بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتی برتیس کریں گے زیرفی نوحوں 2018 برتی اردو گلگت برتستان نے شاعر کنے سے شاعری بسے لہذا ایدان جیوی ازاداری یوٹیوب کنے سے لہذا ایدان سے دہنا نوحوں ایدان برتیسا دونو سا منی اتبی نوحوں ایدان مسی یوٹیوبی ہے نمبر خدا نے صحنہ پاری خدا ایدام مومن مومنات گاما سلامت یخسے یا یجا خونہ جو کنسی بھی چکی انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرحیم الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. 2017-18 کے نوحے جو ہے انشاءاللہ تعالی میں نے جی بھی آزاداری پہ لوٹ کر دیا ہے. لہذا ملک بیرون ملک جتنے بھی حسینی آزاداران حسین بیٹھے ہیں ان کے لیے گلگت بلتستان کے شاعر بختی اور اردو نوحے جو ہے آپ کو انشاءاللہ یوٹیوب پہ آپ کو جی بھی آزاداری پہ آپ کو نوحے مل جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.